जनाब, तो इस वक्त जो हॉरर स्टोरी है इंडिया से है। आप लोगों को तो सबको पता होगा कि हिंदू मज़हब में जब डेथ होती है तो जो मैयत होती है ना, जो डेड बॉडी होती है उसको जलाई जाती है। तो इसी तरह एक पंडित की स्टोरी है। वो कहता है कि मतलब जो जलाने वाला होता है ना, जो उसको शायद उसे जलाहत कहते हैं या पता नहीं, जिसको पता है मुझे बताए। जो जलाने वाला होता है ना, ऐसे तो वो मैयत उसके हवाले की जाती है। अच्छा, ये वो मैयतें होती है जो लावारिस होती है, जिनका कोई होता नहीं, तो उसको बताया जाता है कि इसे जलाए। तो उसने कहा कि जब मैं इसको जलाने लगा और आग लग गई, मैं थोड़ा फासले पर गया ना, ज़ाहिर सी बात है, आग की तपिश होती है तो बंदा, तो मैंने देखा कि वो जो मैयत है ना, वो जो डेड बॉडी है, वो बैठ गई उस चिता के अंदर। और मैं दूर जाके भागा कोने में, और मोबाइल, ये अभी की स्टोरी है, यही चंद महीनों की। मैंने मोबाइल निकाली और उसकी एक वीडियो बनाई जो कि काफ़ी वायरल हुई है वो वीडियो। और वो बंदा उसी चिता के ऊपर बैठा होता है और अपने पैरों की तरफ देखा होता है। अच्छा, एक बात ये भी है कि जब आपकी कहते ही कुछ सेंटीमीटर पे अगर ये इसकी दर्जा हरारत ज़्यादा तेज़ हो तो जो भी चीज़ होती है बेजान, वो हिलने लगती है। ऐसा भी है, क्या पता वो जो आग था उसकी वो ज़्यादा थी, दर्जा हरारत तपिश ज़्यादा थी और वो बैठ गई हो। तो हो सकता है कि ऐसा ही हुआ हो कि वो बहुत ज़्यादा आग की जो तपिश थी उसी वजह से वो बॉडी जो है वो हिली हो, और वो मतलब थोड़ी ऐसी बैठने की उसमें आई हो। तो ये बंदा डर गया है, और या तो वही कोई ना कुछ गड़बड़ था। तो वो वीडियो तो खैर मैंने सेव नहीं की, लेकिन उसकी कुछ तस्वीरें मैंने ली है, स्केचेस। और जो थंबनेल मैं बनाऊंगी उसमें वो बाकायदा बैठा हुआ है, वो मैयत थी, वो आग में बैठा है। तो यार, बहुत सारे ऐसे हॉरर वाक़ियात देखने को मिलते हैं। ऐसे सिर्फ हिंदू मज़हब में नहीं होता, हमारे इस्लाम में भी ऐसा कभी कभार हो जाता है कि जिस बंदे की डेथ हुई होती है, फिर वो अचानक मतलब कुछ से बाद ज़िंदा हो जाता है। तो पता नहीं ये झूठ है, क्योंकि जो बंदा दुनिया से चला जाता है वो कभी वापस नहीं आएगा, ये तो डन है। लेकिन जिस वक्त उनकी मौत होती है और मौत कंफर्म होती है, डॉक्टर कंफर्म करते हैं, उसके बाद कुछ सेकंड बाद उसमें दोबारा सांस आ जाती है। तो चलो, ये मुमकिन हो सकता है, डॉक्टरों से गलती हो सकती है, लेकिन ऐसे बहुत सारे केसेस में आया हुआ है। इवन यहाँ पाकिस्तान में तो कुछ केसेस ऐसे भी हुए हैं कि बहुत सारे लोग जमाते कब्रिस्तान के बीच में, मैंने एक वीडियो देखी थी कि इस कब्र से आवाज़ आ रही है, और फिर डॉक्टरों की टीम को बुलाया गया, मौलवियों से पूछा गया, तो उन्होंने कहा कि पहले तो किसी कब्र को कूदना जो है वो मना है इस्लाम में, मुमकिन नहीं। लेकिन अगर आवाज़ आ रही है और बंदा ज़िंदा है तो ज़ाहिर सी बात है यार, ज़िंदा बंदे को कैसे हम कब्र के अंदर रहने दे सकते हैं। तो खोलते हैं कब्र को। तो उन लोगों ने लोगों की बातों पे यकीन करके जैसी कब्र को कूदा और उसके चारों तरफ पर्दे लगाए, और डॉक्टरों की टीम भी थी, देखे कि मतलब ज़ाहिर सी बात है उसे डॉक्टरों की ज़रूरत भी पड़ सकती थी। तो देखा कि एक औरत की मैयत थी, लेकिन उसकी वो बेजान पड़ी थी, और बेजान पड़ी थी। और फिर उन लोगों ने उसकी जो है टेस्ट भी करवाए कब्र के अंदर के, देखे कि क्या वो ज़िंदा थी और अब मरी है। लेकिन नहीं, जितना टाइम उसकी डेथ उस दिन हुआ था ना, जिस दिन वो मरी थी, वही टाइम आ रहा था टेस्ट में, यानी वो ज़िंदा नहीं हुई थी। लोगों को पता नहीं आवाज़ें क्यों आ रही थी। लोग, अब मैं ये नहीं कहती कि लोग झूठ बोल रहे थे, क्योंकि यार वो बहुत वायरल थी वो वीडियो। लोग कितने दिनों से वहाँ जमा थे कि ये ज़िंदा है, यहाँ से आवाज़ें आ रही है। तो पता नहीं क्यों, कैसा हुआ था। तो ये सब होता है, और फिर अक्सर लोग कहते हैं कि ये सब झूठ है, ड्रामा है। ये कुछ अजीब नामुमकिन चीज़ें हमारे सामने आ जाती है। एक तो जिन्नात होती है, उनका डर होता है। दूसरा ये कि यार, ये कुछ अलग किस्म का हॉरर होता है कि आपका अपना बंदा, यानी ज़िंदा बंदा मर जाता है, और फिर उसके साथ कुछ अजीब आप देख लेते हैं कि या तो वो, जैसे मैंने एक स्टोरी में बयान की थी कि एक औरत जब मैयत को गुस्ल दे रही थी तो उसने कहा कि मुझे लगा कि उसने मेरी उंगली पकड़ी और मैं डर गई। फिर मैंने डॉक्टरों को बुलाया, फिर उसके टेस्ट हुई, लेकिन उसकी डेथ हुई थी, कंफर्म थी वो डेथ।
لیکن میں آج تک نہیں بھولی کہ اس نے کہا میری انگلی پکڑی. او مائی گاڈ یار میری بات سنیں آپ سب حیران ہوگے کہ اس چینل پر اوپر لکھا ہے ہارر. تو ہارر صرف ہارر یہ نہیں ہے کہ میں جنات سے متعلق آپ لوگوں کو ڈراتی رہوں کہ جنات ہے بلا ہے یہ. یار یہ بھی ہارر چیزیں ہی. آپ لوگ سوچیں امیجن کریں کہ آپ کسی میت کے پاس ہیں اور وہ آپ اس کو ہاتھ لگائیں اور آپ کو لگے کہ یار یہ زندہ ہے. اچھا ایک اور بات, ہمارے بہت دور کے رشتہ دار یعنی امی کے پھپھا تھے, وہ کہتے کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی اور ہم سب رو رہے تھے. اور ابھی یہ اس کو پشاور سے لے کے آئے. ڈیتھ اس کی رات کو 12 بجے ہوئی تھی. پھر وہاں پشاور یعنی رستے میں تھے یہ لوگ, ہاسپٹل جا رہے تھے. اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا لیکن رستے میں ان کی ڈیتھ ہوئی. اور پھر وہاں ایک نزدیک ہاسپٹل سے کنفرم کرنے کے لیے ان کے ٹیسٹ کیے کہ کیا ان کی ڈیتھ ہوئی ہے. تو انہوں نے کہا ہاں آدھا گھنٹہ پہلے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے. اور پھر ان کو لایا گیا. تو میری امی خود کہتی ہے کہ ہم ان کے قریب بیٹھے تھے اور صبح ہو گئی 9 بجے ہو گئے اور اب اس کا جنازہ تیار تھا. تو میں نے ابھی اس کو آنے کے لیے نہیں اٹھایا گیا تھا کیونکہ ہم پہلے ظاہر سی بات ہے میت کو پہلے غسل دی جاتی ہے. تو میری امی نے کہا کہ میں بہت ڈر گئی. میں نے دیکھا کہ اس کی جو ہے نا جو اس کی جو ماتا ہے اس میں وہ آ گئے جیسے ہم بات کرتے ہیں اور اس میں رنکل نہیں آتی جیسے ہم اپنی آنکھیں یا منہ خراب کرتے تو لکیریں آ جاتے ہیں نا بعض لوگوں کے, سب کے بلکہ بعض لوگوں کے کیا سب کی ایسے لکیریں بن جاتی. وہ امی کہتے ایسے جیسے اس نے منہ خراب کی اور اچانک وہاں لکیریں بنی اور اچانک غائب ہو گئی. اور میں ایک دم کے لیے شوق ہو گئی اور میں ڈرتے ڈرتے پہلے میں رو رہی تو اور اچانک میرے اوسان خطا ہو گئی. اتنے لوگ جمع ہے, اعلانات ہو چکے ہیں, غسل اور کفن اور ساری چیزیں تیار ہے. تو میں آئی اور اپنے والد صاحب سے کہا کہ آپ دیکھیں مجھے کیوں لگ رہا ہے کہ یہ زندہ ہے. تو وہ بھی گھبرا گئی. ظاہر سی بات ہے ایسی سچویشن میں مرد بھی گھبرا جاتے. تو امی کہتے کہ وہ آئے ایسی عورتوں کے بیچ میں, بیچارہ ویسے مرد نہیں آتے ہمارے عورتوں کے بیچ میں, تو وہ آیا ویسی ماتھے پر اس کے ہاتھ رکھ کے. 2-3 مرد اور آئے, اس کا نبض چیک کیا, سب کچھ وہی کی وہی تھا. اور ہاں اسی وقت میرے والد نے ایک بات نوٹ کی, اس کا وجود گرم تھا یعنی اس سے پہلے وہ ٹھنڈا تھا, فل ٹھنڈا. پھر جب میں نے یہ بات ان کو بتائی تو اس نے ماتھے پر ویسی ہاتھ رکھا, نبض وغیرہ چیک کر, تو اس نے مجھے بات بتایا کہ اس کا جو ماتھا تھا نا وہ گرم تھا. اور پھر جب ہم نہانے لگے تو میں بھاگ کے, میں نے کسی کو پتہ نہ چلے نا, تو امی نے کہا کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا لیکن میرے والد نے مجھے بعد میں کہا کہ جب نہانے کے لیے اس کو کمرے کے اندر لے کے گئی تو میں نے کسی کو بھیجا, نزدیک ایک ڈاکٹر تھا اس کو بلایا ہم نے اور اس سے چیک کرایا. اس نے کہا کہ نہیں اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. اور عجیب بات ہے یار, ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹرز جو ہے وہ کنفرم کرتے ہیں. لیکن میں نے یہ بھی سنا ہے سائنس میں ہے کہ جب بندے کی ڈیتھ ہوتی ہے نا تو کہتے ہیں کہ 9 منٹ یا شاید 9 سیکنڈ جو ہے نا وہ اس میں یا 9 گھنٹے, میں نے ایسا کچھ سنا ہے دوستوں. اس میں کنفیوز ہو رہی ہوں یا 1 گھنٹہ کچھ بھی ہے, لیکن اپنے موت کے بعد وہ اتنا ٹائم زندہ ہوتا ہے, وہ سب کچھ نوٹ کر رہا ہوتا ہے, دیکھ رہا ہوتا ہے اور فیل کر رہا ہوتا ہے. حالانکہ اس کی موت, اس کی ڈیتھ کنفرم ہوتی ہے اور وہ اتنے ٹائم تک اس کے ماتھے میں کہتے کہ ایک وین ہوتی ہے نا, ایک رگ ہو ہے جس سے وہ زندہ ہوتی ہے. تو وہ ساری چیزیں نوٹ کر رہا ہوتا ہے, دیکھ بھی سکتا ہے وہ اگر آنکھیں بند نہیں ہے, لیکن وہ کچھ کر نہیں سکتا, وہ سب کچھ محسوس بھی کر سکتا ہے. تو ایسا سچویشن ہوتا ہے. یار مجھے تو یہ چیزیں بہت ڈراتی اور مجھے اس کی سمجھ بھی نہیں آتی کیونکہ اس کی سمجھ صرف اللہ کو ہے, وہ جانتا ہے کیا ہوتا ہے موت کے بعد. کوئی بھی جو مرا ہے نا دوبارہ نہیں آیا. یہ ساری باتیں ہیں, یہ عرضی باتیں ہیں جو لوگ کرتے ہیں. کوئی بھی جو مرا ہے وہ دوبارہ نہیں آیا. اس نے یہ نہیں بتایا کہ موت کے بعد میری روح کہاں گئی. میری باڈی تو باڈی تھی, وہ تو یا جل گئی, اگر ہندو ہے تو جل گئی, اگر مسلم ہے تو زمین میں دفن ہو, اس کی جو ہے چکنا چور ہو گئی وہاں مٹی اور کیڑے مکوڑوں سے. لیکن روح کہاں گئی یہ کسی کو پتہ نہیں ہے. اور قرآن مجید میں بتایا گیا ہے نا کہ روحیں جو ہے ایک جگہ پہ جمع ہوتی ہے اور پھر قیامت کے دن جو ہے ہر روح اپنے باڈی میں واپس جائے گا. پھر بہت ساری باتیں, اب اس میں نہیں ڈوب جاتی میں کیونکہ یہ تو ایک علم ہو گیا, میں علم نہیں ڈسکس کر رہی کیونکہ مجھے اتنا علم نہیں ہے. لیکن یہ چیزیں مجھے بہت ڈراتی رہتی ہے کہ بہت سارے ٹک ٹاکر نے یہ بھی ڈرامہ رچا تھا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر وہ دوبارہ زندہ ہو گئے اور اب عام لوگوں کی طرح چلتے پھرتے. یہ کیسے ممکن ہے, یہ سب غلط ہے. یہ میں ان چیزوں پر میں یقین نہیں کروں گی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ جس کی روح قبض ہوئی وہ ہوئی, وہ ختم, بس.